أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان من، آج جون 1982 کی 11 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الحجرات کی آیت 16 سے ہو رہا ہے. آخری تین آیتیں ہمارے زیر درس ہوں گی. آج سابقہ درس کی آیات میں تو یہ چیز آئی تھی، کہا یہ گیا تھا کہ یہ اعراب یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، ان سے کہیے کہ یہ نہ کہیں، ان سے یہی کہیے کہ ہم نے اس اسلامی نظام یا حکومت کے سامنے سر تسلیم ہم کر دیا ہے. ایمان ان کے دل کی گہرائیوں میں ابھی اترا نہیں، اور اس کی نشانی، علامت یا ثبوت یہ ہوتا ہے کہ یہ کس حد تک قوانین خداوندی کی اطاعت کرتے ہیں. تو یہ اگر ان کی اطاعت کرتے رہے تو پھر اس کی یہ دلیل ہوگا کہ قرآن ایمان ان کے دل میں اتر گیا ہے. تو میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن کی روح سے ایمان کو ایمان کہا ہی اس وقت جائے گا جب کہ اس کا مظاہرہ قوانین خداوندی کی عطایت سے ہو. محض چند الفاظ دہرا دینا اور اسے ایمان نہیں کہا جا سکتا. اب اگلی آیت یہ ہے، قل اتعلمون اللہ بدینکم، کہا کہ اس طرح سے زبانی چند الفاظ دہرانے سے تم سمجھتے ہو کہ تم صاحب دین ہو گئے، تو تم خدا کو اپنے دین کی اطلاع دیتے ہو کہ یہ دیکھ لیجئے. تو کہا کہ یہ چند الفاظ دہرا دینے سے تو یہ بات نہیں، تم اطلاع کیا خدا کو دو گے. واللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض واللہ بکل شیء علیم، وہ تو کائنات کے ذرے ذرے کا علم رکھتا ہے. اس لیے یہ سوال ہی نہیں ہے کہ تم چند الفاظ دہرا کر خدا کو یہ اطلاع دے دو کہ دیکھ لیجئے صاحب ہم صاحب ایمان ہو گئے، ہم ایمان لے آئے. اس کی ضرورت نہیں ہے، ہم جانتے ہیں کہ جو کچھ تم کر رہے ہو یہ کیا ہے. بڑی اہم آیتیں ہیں جہاں تک، وہ تو قرآن قیامت تک کے لیے ہے، یہ بات اس زمانے کے اعراب کی نہیں کر رہا. اس زمانے میں وہ مخاطب تھے، ان سے بات کی، آج ہم مخاطب ہیں، ہم سے وہ بات کہہ رہا ہے کہ کس طرح سے تم دعویٰ ایمان کر سکتے، اور پھر یہ کہ چند الفاظ دہرا کر، اور دہرا کے ہی نہیں، ہم کوٹھے پہ چڑھ کے جناب دعائی دے دے کر، جسے ہم کہتے ہیں ہم آپ کو لاؤڈ اسپیکروں کے ذریعے سے ہم اس تک خبریں پہنچاتے ہیں. تو کہا کہ یہ چیزیں ان الفاظ کے دہرا دینے سے تم ہمیں اس کا مطلع کر رہے ہو کہ ہم ایماندار ہو گئے، ہم دیانتدار ہو گئے، ہم صاحب ایمان ہو گئے، ہم ایمان لے آئے، ہمیں علم ہے کہ یہ کیا ہے. تو وہ جانتا ہے ہم سے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اگلی بات کہی ان اعراب کے متعلق کہ یمنون علیک ان اسلموا، وہ کہا تھا کہ ایمان تو خیر یہ لائے نہیں، ایمان اس کو ابھی کہا نہیں جائے گا، وہ تو اس وقت کہا جائے گا جب ان کے اعمال و کردار اور سیرت اس کا ثبوت دیں جو ایمان لائے ہیں یہ، کہ خدا کے قوانین کی عطایت کے ساتھ تک کرتے ہیں. یہ کہا کہ ان سے کہیے کہ ہم تو صرف ہم نے سر تسلیم ہم کیا ہے یا اسلام لائے ہیں جسے ہم اپنے الفاظ میں کہتے ہیں. کہتے ہیں کہ اتنے سے ہی تم پر کچھ احسان دھر رہے ہیں، کہ بہت بڑا احسان کیا ہے انہوں نے کہ جناب آپ کی جماعت میں شامل ہو گئے، اسلام لے آئے، ایمان لے آئے، بہت بڑا احسان کیا ہے. قل لا تمنوا علی اسلامکم، کہا تم تو ان سے یہ کہہ دو کہ جو کچھ تم یہ ایمان لائے بھی ہو، اسلام لائے ہو، تو اپنے اسلام کا احسان میرے سر پہ نہ دھرو کہ مجھ پہ کوئی احسان کیا ہے تم نے. دنیا میں تو یہ چیز ہے، یہ پارٹیاں بنتی ہیں ہمارے ہاں، پارٹیوں میں ممبروں کی تعداد بہت بڑا اثر رکھتی ہے. انہوں نے ووٹ لینے ہوتے ہیں، انہوں نے پھر الیکشن لڑنے ہوتے ہیں،
ان الیکشنوں میں وہ ووٹ ڈالتے ہیں، تو کبھی کبھی تو ایک ووٹ بھی اتنا وزنی ہوتا ہے کہ وہ ادھر ادھر مارے مارے پھرتے ہیں کئی کئی دن، ایک ایک ووٹ کو، ایک ایک شخص کو اپنے ساتھ شامل کرنے کے لیے. اور وہ ساتھ شامل ہو جائے تو اس کا ووٹ جو ہے کئی دفعہ ڈیسائسو ہوتا ہے، فیصلہ کن ہوتا ہے. تو وہاں تو یہ صورت ہے کہ وہ اگر آ گیا ہے کوئی اس پارٹی کے اندر، تو وہ پارٹی والوں پہ احسان دھرے گا کہ میں آیا ہوں تو تمہاری جیت ہوئی ہے. کہا ان سے کہو کہ وہ تم پر یہ احسان نہ دھریں کہ تم اسلام کی پارٹی میں داخل ہو گئے. یہ پارٹی نہیں ہے کوئی بھی، اس میں اس کا تو اپنا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے، نہ ہی اس کثرت سے کچھ اس پارٹی کا فائدہ ہے. یہ تو خود تمہارا فائدہ ہے اس میں. اور اگلی بات ہے جو اصول آیا ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مرکز ہوگا آج کے درس کا، کہ بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان ان کنتم صادقین. اگر تم سچے ہو اپنے دعوی ایمان میں، تو یہ سمجھو کہ یہ تو بلکہ اب ہمارے لیے عزیزان من ایک ہی لفظ ہے، یہ من اور یہ منون کے لیے ترجمہ کرنے کے لیے کہ احسان ہے. اور احسان کا ہمارے ہاں کچھ احسان کا تاثر اچھا نہیں ہوتا، دوسرے کے سر پر احسان دھرنا، احسان جتانا، یہ معیوب سمجھا جاتا ہے. اب دوسرا لفظ ہے نہیں اس کے لیے. تو بہرحال میں یہ عرض کروں گا کہ یہ بات ہے کیا جو خدا کہتا ہے، کہ یہ تو بلکہ خدا کا میں لفظ احسان ہی کہوں گا کہ دوسرا لفظ ہے نہیں، لیکن میں عرض کروں گا کہ وہ اس کا مفہوم اس عام متداول مفہوم سے الگ ہے جو ہمارے ہاں احسان سے لیا جاتا ہے. بلکہ یہ تو خدا کا یہ احسان ہے، یوں کہیے تمہارے اوپر، کہ اس نے تمہیں ایمان کی طرف یہ رہنمائی کر دی. اگلی آئے تو ہے ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض واللہ بصیر بما تعملون، وہی جو پہلے کہا گیا ہے کہ وہ تو جانتا ہے کائنات کے ہر راز کو، ہر ذرے کو. اس لیے اسے جتانے کی، بتانے کی، اطلاع بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ جو تم اسلام کے حلقے میں داخل ہو کر پہلے اس رسول پر احسان جتاتے ہو، پھر خدا پہ بھی احسان جتاتے ہو کہ صاحب تم اس پارٹی میں داخل ہو گئے، بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا، بہت بڑا احسان کیا ان کے اوپر، تو کہا احسان یہ نہیں ہے. من کے معنی ہوتے ہیں کسی ایسی چیز کا عطا کرنا، عطیے کے طور پہ دینا، جس میں کسی محنت مشقت کا بھی تقاضا نہ ہو. بلا محنت مشقت کسی چیز کو بطور عطیے کے دے دینا، احسان جتا دینا نہیں، احسان کرنا نہیں، بلکہ عطیتاً دینا، اور وہ بھی ایسا کہ جس میں کوئی محنت مشقت نہ ہو. قرآن کریم نے وحی کے لیے، رسالت کے لیے، نبوت کے لیے یہ لفظ استعمال کیا ہے. کسی خاص قوم یا قبیلے یا اس زمانے کے ان اعراب کے متعلق ہی نہیں ہے کہ تم پر یہ احسان کیا یا تمہیں یہ عطیہ دیا. اب یوں لفظ آ جائے گا یہ کہ یہ تمہیں یہ عطیہ دیا ہے، یہ پوری نو انسان کے لیے ہے، قیامت تک کے انسانوں کے لیے ہے. جو کچھ دیا ہے سورہ آل عمران میں ہے، تین بٹا 163، 3/163. لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين. یہ ہے وہ من، یہ ہے وہ عطیہ جو قرآن نے کہا ہے کہ رسالت یا نبوت کی شکل میں، یعنی وحی کی شکل میں، جو خدا نے وحی عطا کی ہے، اور وہ وحی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے عطا ہوئی تھی. تو یہ ایک بہت بڑا عطیہ ہے خداوندی جو انسانوں کو دیا گیا ہے کہ وہ انہیں صحیح راستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے.
یہ کیا چیز ہے وحی کو